أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سكند ماتش سكند اننگ کے ساتھ 11 سٹار سے ویلکم سپارٹن ورسز روبن روبن نے 103 کا ٹارگٹ دیا اور 18 اوور پہ اکرام پار 103 دو اوور سے پہلے ہی آل ٹیم آؤٹ شاندار بولنگ کا مظاہرہ سیکنڈ اننگ کے ٹیک اوور کریں گے دانش سامنا کر رہے ہیں وکاس جی بالکل اسپارٹن کو 103 رنز کا ٹارگٹ ملا اچھی پہلی بال کی अच्छी शॉट खेली कवर पे एक ही रन हासिल होगा